سود کے اوپر بحث کی جا رہی ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے جب سود کو حرام کیا تو کافروں نے طنزن کہا, قالو انما البیع مثل الربا, آدمی جب تجارت کرتا ہے تو یہ سود ہی کی طرح تو ہے, پھر تجارت جائز کیوں اور سود حرام کیوں ہے؟ سمجھ میں نہیں آیا یہ کیوں. اس لیے کہ میں نے یہ ہینڈ کرچف 1 روپے میں خریدا, اب اسے میں 2 روپے میں بیچ رہا ہوں, 1 روپیہ نفع مل رہا ہے مجھے. اچھا 1 روپیہ ایک آدمی کو میں دے رہا ہوں اور 1 مہینے کے بعد میں اس سے 2 روپے لے رہا ہوں, تو دونوں ایک ہی جیسے تو ہوئے. 1 روپیہ دے کر کے 2 روپیہ لینا وہ تو ایسے ہی ہوا جیسے 1 روپے کی چیز خرید کر کے 2 روپے میں بیچی گئی, اس کو بھی 1 روپیہ نفع ملا, اس کو بھی 1 روپیہ نفع ملا. جواب اس کا یہ ہے کہ یہ بات تو ایسے ہی ہے جیسے کہا جائے کہ سور کا گوشت بکرے کے گوشت کی طرح ہے, لہذا جیسے بکرے کا گوشت ویسے سور کا گوشت ہے. مولانا ثناء اللہ امرتسری رحمۃ اللہ علیہ سے ایک آریہ نے سوال کیا, کہا کہ تم لوگ کہتے ہو کہ گائے کھانا جائز ہے اور سور کھانا حرام ہے, یہ کیا ہے, کون سا دین ہے یہ, دونوں تو گوشت ہی ہے بھائی, جیسے گائے کا گوشت ہے ویسے سور کا گوشت ہے. اس نے کیا کہا, ماس ماس سب ایک ماس, کیا سور کیا گیا, کیا بولا ہو, ماس ماس گوشت گوشت, ماس ماس سب ایک ماس, کیا سور کیا گیا. تو مولانا نے جواب دیا, ناری ناری سب ایک ناری, کیا جورو کیا میا. ترکی بترکی جواب ہے, کیا پارا جواب, کہ ماں بھی عورت ہوتی ہے بیوی بھی عورت ہوتی ہے, تو دونوں کے ساتھ ایک جیسا معاملہ کیا جا سکتا ہے, پتا نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ماں کو محرمات میں شامل کیا ہے, بیوی تمہارے لیے جائز ہے, ایسے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما دیا کہ سور حرام ہے اور گائے اور بکرا حلال ہے. ایسے ہی کوئی یہ کہے کہ یہ دونوں چیزیں تو ایک جیسی ہو گئی, کوئی آدمی 1 روپے کا کپڑا رہا ہے 2 روپے میں بیچ رہا ہے تو 1 روپیہ دے کر کے 2 روپیہ لینا, ایک تو ایک ہی جیسے ہوا. اگر کوئی آدمی ایسا کہتا ہے تو یہی کہنا, ناری ناری سب ایک ناری, کیا جورو کیا میا, بول اس کا کیا, گوشت گوشت تو ایک ہی ہوتا ہے سور اور بکرے کا, تو کیا دونوں گوشت کے احکام ایک جیسے ہیں, پتا نہیں. اور سود میں اور تجارت میں ایک بنیادی فرق ہے, اس کو ملحوظ رکھا جائے, کیا ہے, تجارت میں نفع اور نقصان دونوں کا احتمال رہتا ہے, کبھی کبھی تو ایسا ہوتا ہے پوری پونجی ڈوب جاتی ہے. تجارت میں نفع اور نقصان دونوں کا احتمال رہتا ہے, نفع بھی ہو سکتا ہے نقصان بھی ہو سکتا ہے, لیکن سود میں راس المال تو ملتا ہی ہے, نفع پکا رہتا ہے, اس میں نقصان کا کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا. تو تجارت میں اور سود میں تو یہ فرق ہو گیا, تجارت میں نفع نقصان دونوں کا احتمال لیتا ہے لیکن سود میں نفع پکا رہتا ہے, اس میں نقصان کا کوئی احتمال ہی نہیں رہتا. اس طرح سود میں اور تجارت میں زمین اور آسمان کا فرق ہو گیا. اور بڑے غصے میں ارسطو نے کہا تھا, بہت بڑا فلسفی گزرا ہے, اس نے کہا منی ڈز ناٹ بریڈ, روپیہ روپے کو پیدا نہیں کرتا, روپیہ روپے کو پیدا نہیں کرتا, منی ڈز ناٹ بریڈ, روپیہ روپے کو پیدا نہیں کرتا. کس نے کہا تھا, ارسطو نے کہا, بڑا فلسفی گزرا ہے. دیکھیے میں نے یہ ہینڈ کرچف 1 روپے میں خریدا ہے, اب اس کو 2 روپے میں بیچنے کے لیے میں اپنا دماغ کھپا رہا ہوں, میں اپنے پیر تھکا رہا ہوں, گرمی برداشت کر رہا ہوں, سردی برداشت کر رہا ہوں, تکلیف اٹھا رہا ہوں, اس کے بدلے میں مجھے 1 روپیہ مل رہا ہے. اور سود خور کیا کرتا ہے, 1 روپیہ دے کر کے بیٹھے بیٹھے بلا کسی محنت کے دوسرے کی محنت میں شریک ہو جا رہا ہے.
بلا کسی محنت کے دوسرے کی کمائی میں شریک ہو جا رہا ہے, تو سود خوری میں اور تجارت میں زمین اور آسمان کا فرق ہو گیا. اللہ تبارک تعالی نے فرمایا چھوڑ دو سود, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین, اگر تمہارے دل میں ذرہ برابر ایمان ہے تو سود چھوڑ دو. فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ, اور اگر ایسا نہیں کرتے تو اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ. بولوں, ایک جنگ ہوتی ہے لاٹھی کی, آدمی کے ہاتھ میں لاٹھی رہتی ہے, سامنے والے کے ہاتھ میں لاٹھی رہتی ہے. ایک لڑائی ایسی ہوتی ہے, ایک ہاتھ کا ایک آدمی کے ہاتھ میں تلوار رہتی ہے, سامنے والے کے ہاتھ میں تلوار رہتی ہے. اب بندہ اگر سود نہیں چھوڑتا تو اللہ تبارک تعالیٰ سے جنگ کرنے کے لیے تیار ہو جائے. یہ کہ لڑائی کیسی ہوتی ہے, یہ تلواروں کی لڑائی نہیں ہوتی, اندر سے مار پڑتی ہے, آدمی کی عقل درست ہو جاتی ہے, صرف ڈنڈا چلتا ہے, پتا نہیں کیا چلتا ہے, دکھائی نہیں دیتا. خطرناک قسم کی لڑائی ہے, یہ دکھتی نہیں ہے, تلوار بھی نہیں دکھتی اور نہ تو لاٹھی دکھتی ہے, نہ کوئی ہتھیار دکھتا ہے, خطرناک قسم کی لڑائی. اللہ تبارک تعالیٰ اس کے رسول سے نہیں لڑا جا سکتا. سود کو جب حرام قرار دے دیا گیا تو اب قرض معاشرے کی ناگزیر ضرور ٹھہری. ارے بھائی سود نہیں لے سکتے, لیکن اب آپ کو شادی بیاہ کرنا ہے, کوئی ضرورت آن پڑی, کوئی بیمار ہو گیا, تو اب سود نہیں لے سکتے, تو اب کیا ہے, قرض یہ معاشرے کی ناگزیر ضرورت ٹھہری. لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ فرمایا قرض دو. وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ فَنَظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ, اور قرض لینے کے بعد متعین مدت پر اگر وہ قرض کو ادا نہ کر سکے تو اسے مہلت دو. دیکھو کتنی پیاری بات کہی گئی ہے, تم نے قرض دے دیا, اب اللہ فرما رہا ہے وہ دے نہیں پا رہا ہے, دو مہینے میں بولا تھا دینے کے لیے, اب نہیں دے پا رہا ہے, پریشان حال ہے. الا میسرا, خوشحالی تک اس کو مہلت دے دو. دیکھ رہا ہے کہ ملنے والا نہیں ہے, تو اللہ تبارک تعالیٰ اس کو تسلی دے رہا ہے, میرے بندے گھبرا نہیں, یہ میرا بندہ نہیں دے پا رہا نا, وان تصدقوا خیر لکم واتقوا یوما ترجعون فیہ الی اللہ, اس دن سے بچو جس دن تم میری طرف لوٹ آئے جاؤ گے. یہ جملہ بیچ میں لا کر کے فرمایا گیا, میرے بندے میرا بندہ اگر تجھے قرض نہیں لوٹا پا رہا ہے نا, تیرا قرض میرے پاس جمع ہو, قیامت کے دن مجھ سے لے لینا. تھی کتنی پیاری بات کہی, یہ اسلام ہے, یہ اسلام ہے جس کے ہم حامل ہیں. کتنے بگڑ گئے ہم لوگ, کتنے بگڑ گئے ہم لوگ. وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ, سود کی ممانعت کے بعد قرض دینے کی دعوت دی گئی.